Welcome to my YouTube channel मदनी तालीमात. Please subscribe and press the bell icon for more videos. देखिए आपने 3 दिन ये अमल करना है इंशाल्लाह। पहले तो आपका ये काम 3 दिन में ही हो जाएगा, और अगर 3 दिन में ना हुआ तो फिर 5 दिन कर ले, 5 में भी ना हो तो 7 में कर ले। इंशाल्लाह अल्लाह की रहमत से कभी उम्मीद है आपका ये काम ज़रूर होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, जो लोग नाफरमान औलाद की वजह से परेशान हैं, वो सिर्फ 3 दिन ये सूरत पढ़ लें और फिर देखें कमाल। वो जो बेटा या बेटी औलाद में से जो भी बच्चा आपका नाफरमान है, इसने आपको तंग करके रखा हुआ है, वो आपकी आंखों का तारा बन जाएगा। वो नाफरमान फर्मा बरदार बन जाएगा। सिर्फ आपने 3 दिन ये सूरत पढ़नी है, और किस तरह पढ़नी है यह मुकम्मल तरीका मैं आपको बताऊंगा। कौन सी सूरत है ये बिल्कुल आसान करके आपको समझाने जा रहा हूँ, क्योंकि जिनकी औलाद नाफरमान हो जाती है या किसी भी बुरी आदत, किसी भी बुरी चीज़ में मुब्तला हो जाती है, कोई बुरी लत लग जाती है, नशा करने में कुछ औलादें होती हैं वो नशा करने लग जाते हैं, कुछ जुआ खेलने लग जाते हैं, कुछ इस तरह के मामलात आते हैं कि मतलब ज़िना तक भी औलादें वो इस लत में पड़ जाती हैं। तो फिर वालिदैन होते हैं, वो उनके लिए वो परेशानी का बायस बनते हैं। तो अक्सर फिर वो ऐसे हालात में फिर वो ढूंढते हैं कि किसी तरीके से हमारा बेटा, हमारी औलाद जो है वो फर्माबरदार बन जाए, वो ये बुरी लत से उसकी जान छूट जाए। नशा है, चोरी है, ज़िना है, या जुआ खेल रहा है, या कोई भी बुरी आदत, कोई भी बुरी लत जो है उससे जान छूट जाए, हमारा बेटा नेक हो जाए, अच्छे अमाल करे, हमारा फर्माबरदार हो, नाफरमानी ना करे। तो औलाद के लिए फिर वालिदैन परेशान होते हैं। तो इंशाअल्लाह मैं आपको जो अमल बताने जा रहा हूँ, आप ये करके देखिएगा। अल्लाह ताला के फज़ल व करम से, अल्लाह की रहमत से मुझे बड़ी कवी उम्मीद है। आप करके देखें, फिर देखें कि अल्लाह ताला का कितना अपने आप पर खुसूसी फज़ल व करम होगा। वो जो नाफरमान औलाद है इंशाअल्लाह फर्माबरदार होगी, और कोई भी बुरी लत जिसमें वो मुब्तला हो, इंशाअल्लाह वो उस बुरी आदत को छोड़ के नेक अमाल की तरफ आएगा इंशाअल्लाह। मैं इसलिए ये वीडियो बना रहा हूँ। एक माँ जी ने मुझे फ़ोन किया और वो काफ़ी परेशान थी बेचारी। कहने लगी कि मेरा बेटा बैरून मुल्क है और वहाँ पर वो जुआ जो है वो खेलने में मसरूफ़ है। तो घर वालों का पूछता ही नहीं, पीस ना माँ बाप की, यानी मेरा भी ना हाल अहवाल पूछता है, ना दीगर घर के अहबाब का कोई पता शता नहीं उसे, बस अपने वो जुए में मसरूफ़ है और वहाँ पर ही वो अपने पैसों को बर्बाद कर रहे हैं। तो वो माँ जी इस कदर परेशान थी कि वो कहने लगी कि बेटा आप मुझे कोई अमल बताएं या कोई हिसाब किताब लगाएं, और आपके जो भी पैसे बनेंगे मैं आपको वो पैसे दे दूँगी। तो यानी पैसे देने की हद तक वो माँ जी आ गई। तो भाई मैंने माँ जी से कहा कि माँ जी यहाँ पर इस तरह का कोई मामला नहीं है, और ना ही आप किसी ऐसे बंदे के पास जाइएगा। अगर आप इस तरह के 2 नंबर डब्बा पीर और ये जो पैसे बटोरने वाले लोग होते हैं, आप उनके पास चले गए और उनसे अगर आपने कहा ना कि हिसाब किताब लगाएँ, तो फिर आप पैसे भी देंगे, पैसों का भी ज़िया होगा, और काम-शाम कुछ नहीं होना। इस तरह के मार्केट में बैठे हुए हैं लोग, इस तरह के परेशान लोग जाते हैं, वो कहते हैं जी हिसाब किताब लगाएँ, हमारे बेटे को क्या हो गया? तो फिर वो तो उनका तो रोज़ का काम होता है। उनको पता होता है कि किस तरह बंदे को वो कैच करना है, कैसे इससे माल बटोरना है। फिर वो कह देते हैं जी हो! आपके बेटे पर तो किसी ने कुछ किया हुआ है। हमने हिसाब किताब लगाया है, तो ये तो किसी ने कुछ कर दिया है। ये तो रिश्तेदारों में से किसी ने कुछ किया है। अब वो फिर पहले से ही लोग परेशान होते हैं। वो कहते हैं जी अब क्या इसका हल क्या है? तो फिर वो माल बटोरते हैं। जी आप इतने पैसे दें, हमने फलाँ तावीज़ बनाना है, हमने वो उल्लू के खून से लिखना है। इस तरह के मामलात फिर वो करते हैं। तो आपने इस तरह के किसी बंदे के पास नहीं जाना। आप ये अमल खुद करेंगे, आपने ये सूरत खुद पढ़नी है।
اور بالکل آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، آپ پڑھیں گے تو پھر دیکھیں انشاءاللہ آپ کا نافرمان بیٹا ہو، بیٹی ہو، اولاد میں سے کوئی بھی ہو، کوئی بھی بری لت لگی ہو تو انشاءاللہ وہ اس سے اس کی جان چھوٹ جائے گی، اور وہ انشاءاللہ پھر سے آپ کی آنکھوں کا تارا بنے گا۔ آپ نے یہ صورت پڑھنی ہے جس کے بارے میں نبی مکرم شفیع معظم رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اس صورت کی تلاوت کرتا ہے گویا اس نے ان تمام چیزوں کی تعداد کے برابر صدقہ دیا جن پر سورج اور چاند طلوع ہوتا ہے۔ تو یہ کتنی بڑی فضیلت اس صورت کی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی۔ اور اس صورت کے بارے میں امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جو شخص اس صورت کو پڑھے اللہ تعالیٰ اس کے دل کو روشن فرماتا ہے اور نفس کو تقوی عطا فرماتا ہے۔ اور اسی طرح فرمایا جس نے اس صورت کو سمجھ کر پڑھا اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن نامراد نہیں فرمائے گا۔ اور اسی طرح علماء کرام نے لکھا ہے کہ جو شخص نماز اشراق کے بعد یہ صورت 7 بار پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں وسعت عطا فرماتا ہے۔ اور فرمایا جو شخص اللہ تعالیٰ کی توفیقات سے محروم ہو تو اس کو یہ صورت زیادہ پڑھنی چاہیے، اس کے حافظے میں اضافہ ہوگا، مقبولیت بڑھے گی اور اس کا مرتبہ بلند ہوگا۔ تو یہ بڑی بابرکت صورت ہے، اس کی بے شمار برکات ہیں، یعنی نافرمان اولاد کے لیے آپ نے کس طرح پڑھنا ہے اس کو، وہ عمل کیسے کرنا ہے، وہ تو ہے ہی ہے، اس کی دیگر بڑی ساری فضیلتیں اور برکتیں ہیں۔ تو آپ نے یہ صورت ضرور پڑھنی ہے، اور آپ نے یہ عمل کس طرح کرنا ہے میں آپ کو مکمل یہ تفصیل سے بتاتا ہوں۔ یہ صورت جو ہے میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں برکت کے لیے، آپ سنیے گا اور آپ نے پھر کوشش کرنی ہے کہ اسی طرح اس کو پڑھیے گا، صحیح ادائیگی کے ساتھ، حروف کے صحیح تلفظ کے ساتھ، حروف کی صحیح وہ ادائیگی کے ساتھ۔ یہ سورہ ہے قرآن پاک کا 30واں پارہ ہے، اور سورت نمبر ہے 91، اور اس سورت کا نام ہے سورہ شمس۔ اب آپ نے اس کو کس طرح پڑھنا ہے وہ بھی آپ کو میں بتاتا ہوں۔ پہلے یہ سورت سن لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها واللیل اذا یغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها۔ تو یہ صورت ہے سورہ شمس، 30واں پارہ ہے، صورت نمبر 91 ہے۔ اب آپ نے اس صورت کو نافرمان اولاد کو فرما بردار بنانے کے لیے، اس کی کوئی بری لت اس کو لگ چکی ہے، اس سے اس کی جان چھوٹ جائے اور وہ نیک اعمال کی طرف آئے، تو آپ نے یہ کس طرح پڑھنی ہے، تو آپ نے اس کو، اب اس بات کو آپ نے سمجھ لیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ نماز فجر کے بعد جہاں آپ نے نماز پڑھی فجر کی وہیں آپ بیٹھے رہیں، اور سورج نکلنے تک آپ نے وہاں پر بیٹھ کے ذکر اللہ میں مشغول رہیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، درود شریف پڑھیں، جو بھی آپ اذکار کرتے ہیں وہ کریں۔ اور سورج جب نکل آئے تو سورج نکلنے کے 20-25 منٹ بعد آپ نے کیا کرنا ہے، 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ کوئی بھی درود شریف پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا درود ابراہیمی پڑھ لیں، یا کوئی بھی آپ کو جو درود شریف آتا ہے وہ آپ پڑھ لیں، ٹھیک ہے جی، 11 مرتبہ پڑھ لیا۔ اس کے بعد آپ نے اس سورت کی پہلی 3 آیات 21 مرتبہ پڑھنی ہے، 21 مرتبہ پڑھ کے اب آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا، آپ دن بھر اپنا کام کاج کریں، جو بھی آپ کی مصروفیات ہیں، نماز پنجگانہ ادا کریں، اور اس کے بعد پھر آپ نے رات کو سونے سے پہلے یعنی نماز عشاء کے بعد یہ جو پہلی 3 آیات آپ نے صبح پڑھی تھیں، اب آپ نے ان کو نہیں پڑھنا، اس سے آگے والی جو آیات ہیں ان کو آپ نے اب 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ پڑھ لیں اور آخر میں پھر آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور درود شریف پڑھ کے پھر آپ نے کیا کرنا ہے، اخلاص کے ساتھ
اور رو کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دستے سوال دراز کرنا ہے، اور اپنی اس اولاد کے لیے، بیٹے کے لیے، بیٹی کے لیے آپ نے دعا کرنی، اللہ اس کو اس بری لت سے نجات دے دے، اس کو نیک اعمال کی توفیق دے، اسے فرما بردار بنا دے۔ تو پھر دیکھیں آپ نے 3 دن یہ عمل کرنا ہے انشاءاللہ۔ پہلے تو آپ کا یہ کام 3 دن میں ہی ہو جائے گا، اور اگر 3 دن میں نہ ہوا تو پھر 5 دن کر لیں، 5 میں بھی نہ ہوا تو 7 میں کر لیں انشاءاللہ۔ اللہ کی رحمت سے قوی امید ہے آپ کا یہ کام ضرور ضرور ہوگا۔ تو مجھے امید ہے آپ بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق